مختصر في حالها انت سماج اپنو قائل ہے سر ناروں نے مصر کی حال ملی کالی ویل ملی ان ماں بدر کالی ماں بدر کالی نا نام تھی حد سو نیرمی پیو ناروں مصر کی حال ہے گروہ کرپا سر ناروں ملی ماں بدر کالی نا نام تھی هاي 500
Thank you.